बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्तिखारा मरकज़ में आपको खुशामदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट इसबाब बेग। मैं जो सर बसजता हुआ कभी तो ज़मीन से आने लगी सदा, तेरा दिल तो है सनम आशिना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। नाज़रीन, नमाज जो है वो बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जो है 5 वक्त नमाज अदा करें, नमाज में हम बाकायदगी इख्तियार करें। अल्लाह ताला ने जो है इरशाद फरमाया कि जो नमाज है वो तुम्हारे और मेरे दरमियान जो है वो एक कम्युनिकेशन का जो है एक ब्लॉग का जो है वो ज़रिया है। तो जब हम नमाज अदा करते हैं तो हम जो है अल्लाह ताला के करीब हो जाते हैं, हम अल्लाह ताला की खुशनुदी और रज़ा हासिल करते हैं। और जब हम नमाज अदा करने लगते हैं तो हम ख़ुद में एक तब्दीली भी महसूस करते हैं कि अल्लाह ताला ग़ायबाना तौर पर जो है हमें मशवरे दे रहा है, हमारी रहनुमाई कर रहा है। चूँकि जैसे कहा जाता है कि नमाज बेहयाई और बुरे कामों से जो है वो रोकती है। तो बिल्कुल जब हम जो है सच्चे दिल से और गुनाहों से तौबा इस्तग़फ़ार करके जब हम सरबसजूद होते हैं नमाज में, तो अल्लाह ताला हमें ज़रूर जो है नेक मशवरे जो है अल्लाह ताला अपने हमें फ़राहम करता है और हमारी जो है ज़िंदगी वो बेहतर से बेहतर होती चली जाती है। तो इस वजह से हमें चाहिए कि हम नमाज में जो है बेकायदगी ना इख्तियार करें बल्कि बाकायदगी इख्तियार करें। नमाज में कितना वक्त जो है वो दरकार होता है, सिर्फ 5 वक्त हमने नमाज अदा करनी होती है। तो जो है हमें जो है नमाज ज़रूर अदा करनी चाहिए ताकि हमारी दुनियावी ज़िंदगी भी बेहतर हो और आखिरत की ज़िंदगी भी बेहतर हो। नाज़रीन, इसी मौजू को जो है हम आज डिस्कस करेंगे नमाज से मुतल्लिक़। मेरे साथ जो मौजूद होते हैं रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर, जो दीनी लिहाज से आपकी बहुत अच्छी तरह जो है रहनुमाई करते हैं। नमाज की अहमियत पर आज रोशनी डालेंगे साहिबजादा साद अख्तर। लेकिन आपको मैं बताती चलूँ कि हमारे प्रोग्राम का जो फॉर्मेट है वो यही है, आपकी रहनुमाई करना, आपकी खिदमत करना, दीनी लिहाज से मुख्तलिफ वाक़यात को भी लेकर जो है हम आपकी रहनुमाई करते हैं। और साथ ही साथ आप हमें अपने मसले परेशानियाँ हमें बताते हैं, अपनी तकालीफ बताते हैं, जिस किस्म के मसाइल में जो है आप गिरे हुए हैं। शादी का मसला है, कारोबार का मसला है, रोज़गार का जो है मसला चला आ रहा है, अपने मुतल्लिक़ इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, मुस्तक़बिल के बारे में जानना चाहते हैं, तो इंशाअल्लाह रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर जो यहाँ मौजूद हैं, बहुत से लोग जैसे इनकी दुआ से बताए हुए वज़ाइफ से फ़ैज़ याब हुए, इंशाअल्लाह आप भी जो है होंगे। तो इनके कीमती वक्त का जो है आप भरपूर फ़ायदा उठाएँ। जो टीवी स्क्रीन पर नंबर मौजूद है, इस नंबर पर कॉल करें। साहिबजादा साद अख्तर आपसे आपका नाम, आपके वालिद का नाम और आपकी उम्र जानकर जो है आपकी रहनुमाई करेंगे। तो अपने प्रोग्राम में मैं वेलकम कहती हूँ रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर को, जो अपना बेशकीमती वक्त निकाल कर जो है यहाँ फिर से मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा साद अख्तर। वालेकुम अस्सलाम इसबा बेटी, बहुत शुक्रिया जी। साहिबजादा साद अख्तर कैसे हैं आप? कल जो है किसी काम की वजह से आप नहीं आ पाए, आपकी कमी जो है हमें बहुत महसूस हुई। मुझे उम्मीद है कि आज हमें आप फिर दीनी वाक़यात, दिलचस्प वाक़यात के, नाज़रीन की बहुत दिलचस्पी रहती है आपके दीनी वाक़यात में, तो आज क्या कहेंगे प्रोग्राम के आगाज़ में? पहले तो मैं इस पर बेटी आपको अप्रिशिएट करूँगा। आज आपने जुम्मे वाले दिन बड़ी अच्छी बात की, यानी नमाज के मुतल्लिक़ बहुत अच्छा किया आपने इस टॉपिक को डिस्कस किया। जो नमाज है हमारे दीन का अहम तरीन जुज़ है। रोज़ा, हज, ज़कात नमाज के बाद आते हैं। तो नमाज की जो अहमियत है इससे इनकार कोई मुसलमान नहीं कर सकता। पहला सवाल भी नमाज का ही होगा, तो हम इससे गाफिल नहीं रह सकते। इसके लिए मैं आपको बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताऊंगा कि नमाज किस तरह दिल जमई से पढ़नी चाहिए, कितनी खो के अल्लाह की याद में अदा करनी चाहिए। एक कॉल है, उसके बाद फिर हम इस पर बात करते हैं। जी बिल्कुल, जो बात है वो जारी रहेगी नमाज से मुतल्लिक़। तो अभी एक कॉलर है, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी आपको हमारी आवाज़ आ पा रही है? हमारा राब्ता जो है मुनक़ता हो गया है। कॉलर से फिर से ट्राई करें। जो है आपका मसला जानकर जो है साहिबजादा साद अख्तर आपकी कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपकी रहनुमाई करेंगे। आप फिर से ट्राई करें। जी साहिबजादा साद अख्तर, आप नमाज से मुतल्लिक़ बात कर रहे थे कि नमाज़ पढ़ते वक्त इंसान को अल्लाह की याद में खो जाना चाहिए, गफलत के साथ नमाज नहीं पढ़ना चाहिए। जितने प्यार और खुलूस के साथ, अकीदत के साथ आप अल्लाह के आगे झुक जाएंगे, अल्लाह ताला भी आपको उतना ही बड़ा इनाम अता फरमाएंगे। बल्कि मुझे एक छोटा सा वाक़या याद आ गया है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आप पहले दीनी वाक़यात सुनाया करते थे, जो हमारे बच्चे भी पसंद करते थे, हम भी पसंद करते थे और बच्चों को भी सुनाते थे। एक कॉल ले लेते हैं, फिर इसके बाद बात करते हैं इस मौजू पर।
जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, क्या नाम है आपका, कहाँ से कॉल की? जी सलाहुद्दीन बात कर रहा हूँ जर्मनी से। सलाहुद्दीन, सलाहुद्दीन? जी सलाहुद्दीन। सलाहुद्दीन जर्मनी से बात कर रहे हैं। सलाहुद्दीन, आप जी। अपने मुतालिक पूछना चाहेंगे? जी मैं अपनी वालदा के मुतालिक जो है ना जानना चाह रहा था कि उनकी सेहत जो है ना काफी ज्यादा जो है वो खराब है। वालदा का तो नाम? वालिदा उनके का लिए नाम अदवाइस जो है बताइए। ना लेनी। जी, वालिदा का नाम बताइए। जी ताहिरा। ताहिरा। और उनके शोहर का नाम? अजीज अहमद। अजीज अहमद। और उम्र क्या है? उम्र तकरीबन उनकी होगी राउंड अबाउट 60 के। 60 के। वालिदा कहाँ होती हैं आपकी? जी यहाँ पास ही होती है मेरे। चलिए ठीक है। चलें ठीक है, हम आपकी रहनुमाई करते हैं। सलाहुद्दीन, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। टीवी की तरफ अपनी तवज्जो मरकूज़ कीजिए। माँ से मुतलिक जो आपने हमें मसला बताया, आप इस सिलसिले में डॉक्टर या मौलवी से भी मशवरा जारी रखें, क्योंकि दुआ के साथ साथ दवा की भी ज़रूरत है। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी वालिदा को शिफा अता फरमाए। जी साहब। आमीन आमीन। सलाहुद्दीन साहब, अपनी वालदा मोहतरमा को अच्छे फिजिशियन को ज़रूर दिखाइएगा। और एक तस्बीह बता रहा हूँ जो कि उन्होंने ख़ुद करनी है। और तस्बीह क्या करें? या मजीदो या अल्लाह। दरूद पाक पढ़ें 100 मरतबा, या मजीदो या अल्लाह, फिर दुरूद शरीफ पढ़ें और आमीन कहें। इंशाअल्लाह ताला वो जल्द सेहतयाब होंगी। अल्लाह ताला की रहमत से हमारी दुआएं भी उनके साथ हैं। अल्लाह ताला उन्हें जल्द सेहत अता फरमाए। तो बड़े अच्छा लगता है कोई किसी के बारे में कॉल करे। ये कोई तो नहीं है, ये उनकी अपनी वालदा हैं। और वालदा, वालदैन, बहन, भाई, अज़ीज़ व क़ारब के बारे में तो परेशान होता है। मैं बहुत खुशी महसूस करता हूँ जब हमारे प्रोग्राम में लोग अपने दोस्तों के बारे में फ़िक्रमंद होते हैं। ऐसी कॉल्स आई हैं, कोई अपने हमसाए के बारे में कॉल करती रही हैं खातून हमें। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उनका मसला हल हो गया। हमारे लिए इससे खुशी की बात और क्या हो सकती है। एनीवे, हम बात कर रहे थे नमाज के मुतल्लिक़। तो नमाज से जुड़ा हुआ एक वाक़या मैं आपको सुनाता हूँ कि जंग ओहद, ये वाक़या इसलिए सुना रहा हूँ कि लोगों ने बहुत ज़्यादा डिमांड की थी कि आप हमें पहले वाक़या सुनाया करते, अब नहीं सुनाते। तो आज उसी की एक कड़ी है कि मैं आपको बता रहा हूँ कि बल्कि ग़ज़वा ओहद के मौके पे हज़रत अली करमल्लाहु वजह थे, उनके पाँव मुबारक में एक लोहा की चीज़ जो थी वो चुभ गई। काफ़ी अजियत थी, काफ़ी तकलीफ़ में थे। जब उसको बाहर निकालने की कोशिश की जाती थी तो उन्हें दर्द में, तकलीफ़ में इजाफ़ा हो जाता था। उस मौके पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, थोड़ी देर ठहर जो, नमाज असर का वक्त होने वाला है। जब ये नमाज की हालत में होंगे तो उस वक़्त निकालना। जब नमाज असर शुरू की तो उस वक़्त ज़ंबूर, तारीख़ में लफ्ज़ लिखा हुआ है ज़ंबूर, ये कोई औज़ार होगा जिसके ज़रिए उसको लोहे को खींचा गया। इतनी लेकिन वहाँ सारा उनके पाँव का मुबारक का जो खून बहने वाला था वहाँ पे इकट्ठा हो गया। लेकिन आप नमाज में इतने मशगूल, इतने उसमें मगन थे कि आपको पता ही नहीं चला। जब नमाज ख़त्म हुई तो उन्हें पता चला कि मेरा तो वो जो कील या लोहा जो चुभ गया हुआ था वो निकाल दिया गया है। तकलीफ़ का अंदाज़ा ही नहीं हुआ। वजह सिर्फ क्या थी कि आप नमाज में मगन थे। तो ऐसी ही नमाज़ें कबूल होती हैं, ऐसे ही सजदे कबूल होते हैं, ऐसे ही क़याम जो हैं वो कबूल होते हैं, ऐसे ही रुकू कबूल होते हैं। इस पर मज़ीद बात करते हैं। हमारे साथ कॉलर हैं। जी बिल्कुल, जो वाक़या आप हमें बता रहे थे उसे हम जो है मुकम्मल करेंगे। एक और कॉलर मौजूद है लाइन पर, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, क्या नाम है आपका, कहाँ से कॉल की? मैं रेडिंग से बोल रही हूँ, मेरा नाम रफीका है। क्या नाम? रफ़ीका अपने मुतालिक पूछना चाहेंगी? मैं अपने 2 बच्चों के बारे में पूछना चाहती हूँ। ठीक है, पहले एक बच्चे का नाम बताइए। रियाज। और रियाज के वालिद का नाम? इकबाल। वो फौत हो चुके हैं, तकरीबन 10 साल हो गए। ठीक है। रियाज की उम्र क्या है? 35। अब दूसरे बच्चे का नाम बताइए। फ्याज। और फ्याज की उम्र? बट 1.5 साल छोटा है इससे। अच्छा, ठीक है। तकरीबन 33-34 साल हो गए। बेटे आपके रीडिंग में ही होते हैं आपके साथ? जी जी मेरे साथ होता है। जी, अब बताइए परेशानी। मुझे एक बात की समझ नहीं आती, कहीं भी बात करो रिश्ते की या कुछ भी, कोई रिश्ते की कोई हाल नहीं बनता। और जब भी करो ये सुनने ही नहीं आप चाहते।
मैं एक बेवा औरत हूँ, मुझे बहुत तकलीफ हो रही है अब इनके बारे में। यकीनन ये बहुत परेशानी की बात है। आपका यकीनन दिल कर रहा होगा, ख्वाहिश भी तमन्ना भी होगी कि आपके बेटे उनकी शादियां हों। तमन्ना क्या है जी, मैं एक बड़ी मुश्किल परेशानियों से अल्लाह का लाख लाख शुक्र है पाने, और नहीं कहते सारा कुछ करते हैं। मैं एक मेरी अपनी तबीयत ठीक नहीं रहती। आप फिक्र ना कीजिए, आप ना जो मैं तस्वीर बताऊंगा वो तस्वीर आप करेंगी ना इंशाल्लाह? मैं इंशाल्लाह तस्वीर करूँ। मैंने कुरान पाक नहीं पढ़ा हुआ, जो तस्वीर मैं टीवी पे भी कभी सुनती हूँ मुझे याद हो जाती, मैं पढ़ती हूँ। चलिए ठीक है, मुझे ऐसी आसानी की तस्वीर दे दो जो मैं पढ़ सकूँ। चलिए ठीक है, आप फिर ना मैं टीवी का वॉल्यूम बंद कीजिए और टेलीफोन बंद कर दे। मैं आपको जो बताता हूँ उस पर अमल कीजिए। टेलीफोन बंद करो, टीवी का वॉल्यूम तो मैंने टीवी ऑफ किया हुआ है। नहीं, आप ना टीवी ऑन करें और मेरा जवाब सुनिए। हम जवाब आपको आधे मिनट के बाद देते हैं। जल्दी से आप टीवी की तरफ चलिए। बहुत शुक्रिया जी रफ़ीका, बहुत शुक्रिया कॉल करने का, रेडिंग से हमें जो है कॉल की। रफ़ीका, आप जो है टीवी की तरफ अपनी तवज्जो मरकूज़ कीजिए। साहिबजादा साद अख्तर जो आपने बायोडाटा हमें फ़राहम किया अपने बेटों से मुतल्लिक, उनको देखते हुए जो वजीफ़ा तस्बीह मुनासिब होगी आपको बताते हैं, मुकम्मल तरीके से आपकी रहनुमाई करते हैं। मज़ीद रहनुमाई के लिए आप प्रोग्राम के बाद भी जो है रब्ता कीजिएगा। अभी सुनिए साहिबजादा साद अख्तर आपको जो वज़ाइफ बताएँगे उन पर अमल कीजिएगा, खुलूस दिल से दुआ कीजिएगा, इंशाअल्लाह आपकी तमाम परेशानियाँ ख़त्म होगी। हमारी दुआ है आपके साथ। इंशाअल्लाह ताला आपकी परेशानियां भी दूर होंगी, इंशाअल्लाह आपकी ख्वाहिशात भी पूरी होंगी, आपके मसाइल हल होंगे। आप एक तस्बीह किया करें, या गनी हो या अल्लाह, या गनी हो या अल्लाह। एक मरतबा दुरूद पढ़ें, 100 मरतबा या गनी हो या अल्लाह, फिर दुरूद पढ़ें और आमीन कह दीजिए। दूसरा, आप एक तस्बीह किया करें बच्चों की शादी के मुतल्लिक़, या लतीफ़ हो या अल्लाह, ये 150 मरतबा आप किया करें। इशा की नमाज के बाद दुरूद पाक पढ़िए 150 मरतबा, या लतीफ़ हो या अल्लाह, फिर दुरूद पढ़ें और आमीन कहिए। इस पर बेटे ये बड़ी सच्ची खातून थी, बहुत सच्ची थी। इन्होंने सच सच बताया कि मैं तस्बीहात के बारे में इन्होंने सच बात की, कुरान पाक के बारे में इन्होंने सच किया। इंशाअल्लाह ताला आपको खैर व बरकत अल्लाह ताला फरमाएंगे। ये दोनों तस्बीहात अपना मामूल बना लें और प्रोग्राम के बाद ये जो नंबर स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं इन पर रब्ता मुझसे ज़रूर कीजिएगा। बहुत सारी बातें मैंने आपसे करनी है, पूछनी है, सवाल करना है आपसे, तो आप अपने भाई के साथ ज़रूर रब्ता कीजिएगा, इंशाअल्लाह आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो तस्बीहें दोनों याद कर लें, या गनी हो या अल्लाह, अव्वल आखिर दूध पाक, और इशा की नमाज के बाद 150 मरतबा या लतीफ़ हो या अल्लाह। जी रफ़ीका, आपने बताया कि आप जो है कुरान पाक की तलावत नहीं कर सकती, तो आप प्रोग्राम के बाद रब्ता कीजिएगा। साहिबजादा साद अख्तर बहुत आराम से और जो है आपकी मुकम्मल जो है आपकी रहनुमाई करेंगे और जो है आपको याद करवा देंगे कि तस्बीहात जो है उनका आपने विर्द कैसे करना है। तो आप परेशान मत हो, मायूस मत हो, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको तमाम मुश्किलात से निजात दिलाएंगे। साहिबजादा साद अख्तर की दुआ जो है वो आपके साथ है, जिस तरह बहुत से लोग इनकी दुआ से फैज़याब हुए हैं, इंशाअल्लाह आप भी होंगे। नाज़रीन, आपको फिर से बताते चलूँ, जो लोग हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कोई मसला है, आपको कोई परेशानी है, कोई तकलीफ़ है, रूहानी मसाइल डिस्कस करना चाहते हैं, जिन मसाइल, जिन परेशानियों में, तकालीफ़ में, दुख में, दर्द में जो है आप आजकल गिरफ़्तार हैं, तो आप परेशान मत हों। अल्लाह ताला ने हर मुसीबत, हर परेशानी का हल कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बता दिया है। तो इंशाअल्लाह साहिबजादा साद अख्तर जो कुरान करीम का इनका वसी मुताला है, उस मुताले और अपने इल्म की रोशनी में जो है आपको आपकी हर मुश्किल, हर परेशानी का जो है आपको हल बताएंगे। टीवी स्क्रीन पर जो नंबर देख रहे हैं, आप इस नंबर पर जो है कॉल करते हुए जो है रब्ता कीजिए, तो साहिबजादा साद अख्तर जो है आपकी रहनुमाई करेंगे इंशाअल्लाह। मैं बात कर रहा था नमाज के हवाले से, जो कि आप ही ने टॉपिक दिया और बड़ा अच्छा टॉपिक है। तो इसमें मैं अक्सर अपने प्रोग्राम के दौरान गाय बगाए ये जिक्र करता रहता हूँ कि कुरान पाक की तफसीर पढ़ा करें, कुरान पाक की तफसीर पढ़ा करें। थोड़ा सा तलावत कर ली, कुछ उसकी तर्जमा पढ़ें और तफसीर पढ़ने किसी की भी, ये नहीं कि कोई ख़ास मसलक का मैं कहता हूँ, आप तफसीर कुरान पाक पढ़ें, उसमें बड़ा कुछ आपको वाज़ेह हुक्म मिलेगा नमाज के बारे में। जैसे कि सूरह बकरा में आयत नंबर 277 है, बड़ी तफसील से उसका ज़िक्र है और उसके सख्ती से अहकामात हैं। इसी तरह सूरह एराफ आयत नंबर 170, जब उसको पढ़ेंगे फिर आपको नमाज की अहमियत का पता चलेगा, कितनी सख्ती है
اور ہمیں اس پہ اگنور کرنا ہمارے لیے کتنا نقصان دہ ہوگا۔ اسی طرح ایک حدیث مبارکہ جو مشکات شریف میں درج ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے جان بوجھ کر نماز ترک کی اللہ تعالیٰ اس سے بری و ذمہ ہو گیا۔ بس بات دیکھیے کتنی سخت یہ بات ہے، جسے جان بوجھ کر نماز ترک کر دی اللہ تعالیٰ اس سے پھر بری ہے۔ پھر وہ اللہ تعالیٰ تو پھر غفور الرحیم ہے، جو چاہے کرے، لیکن آپ پھر توقع نہ رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ پہ کوئی رحم فرمائیں گے۔ تو نماز کی سختی، پابندی کے ساتھ نماز پڑھنا ہم آپ لوگوں پر فرض ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے بارے میں تھوڑی دیر پہلے ایک واقعہ سنایا، آپ نے زندگی میں کبھی بھی نماز باجماعت قضا نہیں کی، ہمیشہ نماز باجماعت ادا کی۔ میدان جنگ بھی جاری ہے تو آپ نے اس وقت بھی نماز ادا کی۔ آج کل پاکستانی فوج ضرب عضب میں مصروف ہے، تو آپ اکثر فیس بک پہ، اخبارات میں، نیٹ میں تصاویر دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارے 8-10 فوجی جو ہیں وہ ایک جگہ نماز ادا کر رہے ہیں۔ کیا ہے کہ حکم یہ ہے کہ اگر جنگ بھی لگی ہوئی ہے تو آپ نے نماز نہیں چھوڑ سکتے۔ فرق یہ ہے کہ جو کچھ لوگ جو ہیں وہ نماز کے لیے پیچھے آ جائیں گے، نماز ادا کریں گے، اور باقی جو ہے میدان جنگ فرنٹ محاذ پہ جنگ لڑیں گے۔ جب وہ لوگ نماز سے فارغ ہو جائیں گے پھر وہ آگے چلے جائیں گے اور پہلے والے پیچھے آ جائیں گے اور وہ نماز ادا کریں گے۔ یعنی میدان جنگ میں بھی نماز جو معاف نہیں ہے، اور امن کی حالت میں نماز کیسے جو ہے آپ کو معافی مل سکتی ہے؟ یہ ناممکنات میں سے ہے۔ نماز کو اپنا معمول بنائیے۔ ہاں، یہاں ایک اور بات بھی بتا دوں کہ موقع کے پر میدان جنگ کی بات کر رہا ہوں کہ موقع کے اوپر فیصلہ کمانڈر نہیں کرنا ہوتا ہے۔ جو صورتحال ہے، دو بدو جنگ شروع ہو جاتی ہے تو اس میں بھی یہ ہے کہ آپ اشاروں سے نماز پڑھیں، یعنی اشاروں سے نماز پڑھیں، لیکن پھر بھی یہ کہا گیا ہے کہ انتہائی مشکل حالات میں کمانڈر فیصلہ کر سکتا ہے۔ جو آپ کا سپہ سالار ہے کہ یہ اب ایسی حالت نہیں رہی کہ آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، آپ قضا پڑھ لیں، آپ حکم کے پابند ہیں کہ آپ کا کمانڈر آپ کو کیا حکم دیتا ہے۔ یہ اسلام میں کوئی جبر نہیں ہے، لیکن نماز کے بارے میں بہت سخت تاکید ہے کہ نماز، اور جب آپ دیکھیں غور سے کریں تو نماز کا الٹیمیٹلی فائدہ ہمیں ہی ہے، ہمیں دنیاوی فائدے بہت زیادہ ہیں۔ ایک فقرہ کسی جگہ میں نے کہا تھا، اس کو بہت زیادہ کوٹ کیا گیا کہ اگر مساجد آباد ہونا شروع ہو جائیں تو ہسپتال ویران ہونے شروع ہو جائیں گے۔ اس کے پیچھے بہت بڑا فلسفہ گہرا ہے کہ جب انسان ظاہر نماز پڑھتا ہے تو اس سے پہلے وضو کرتا ہے، پاکیزہ ہوتا ہے، بہت ساری غلاظتیں ہماری ظاہری طور پر جو ہیں وہ ہوتی ہیں، وہ دور ہو جاتی ہیں، اور جب وہ دور ہوتی ہیں ہم اللہ کے حضور عز و انکساری کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، رکوع، سجود، قیام کرتے ہیں، تو ہمارے جسم کی کوئی ہڈی جو ہے وہ ایسی نہیں رہ جاتی جو موو نہ کرتی ہو۔ جبکہ عام حالات میں ہم روزمرہ کے کام کرتے ہیں تو ہماری وہ چیزیں موو نہیں کرتی، حتیٰ کہ ہم جب سلام پھیرتے ہیں تب بھی ہم دونوں طرف گردن کو گھماتے ہیں، جب اشہد ان لا الہ الا اللہ پر انگلی کھڑی کرتے ہیں، رکوع، سجود، یہ اس طرح کر کے ہماری باڈی جو ہے وہ موو کرتی ہے، جو ایک بڑی اچھی ایکسرسائز ہے جو ہمارے لیے فائدہ مند ہے۔ بہرحال ہم نے تو یہ اللہ کی رضا کے لیے نماز ادا کرنی ہے، ورزش کے لیے تو نہیں کرنی۔ یہ ایک بہت بڑے تبلیغی جماعت کے ممبر تھے، اب میں نہیں جانتا، میں نے ان کی کتاب پڑھی تھی، تب وہ بریگیڈیئر تھے، بریگیڈیئر گل بادشاہ، بعد میں سنا جنرل بن کے ریٹائر ہوئے تھے۔ تو وہ کہتے تھے میں ایک دن تبلیغی اسلام کے لیے تبلیغی جماعت کے ساتھ امریکہ کا کوئی علاقہ تھا، وہاں پہ گئے تو ہم لوگ وضو کر رہے تھے۔ وضو کرتے ہوئے کچھ ڈاکٹرز جو تھے وہ ہماری طرف آئے، انہوں نے پوچھا کیا آپ لوگ پاگل ہیں؟ تو چارے میں اس وقت ان کا گروپ لیڈر تھا، میں نے ان سے کہا کہ نہیں، وی آر ناٹ میڈ، وی آر پاگل نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا یہ آپ لوگ جو حرکت کر رہے کیا کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہ نماز ہم ادا کرتے ہیں مسلمان، اور نماز سے پہلے وضو کرتے ہیں۔ اچھا وضو کرتے ہیں، ہمیں اس بات پہ نہیں اعتراض، ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں آپ نے یہ کیا کیا ہے دونوں سے؟ کہا یہ مسح ہے، یہ نماز کے لیے سے پہلے وضو کرتے ہیں، وضو میں مسح ہم کرتے ہیں۔ تو انہوں نے پھر اعتراف کیا کہ ہماری جو لیٹسٹ ریسرچ آئی ہے اس کے مطابق کہ یہ جو ہاتھ کا الٹا گیلا کر کے یہاں لگانے سے غشی کے دوروں میں کمی پڑتی ہے، اور انسان کے غصے کی شدت میں کمی آتی ہے، پاگل پن میں کمی آتی ہے، اس کے اثرات کم آتے ہیں۔ یہ ہماری ریسرچ ہے، آپ یہ حرکت کر رہے تھے، سوچا کہ شاید ہماری جو ریسرچ آپ تک پہنچی ہے اور آپ نے اس پہ عمل کیا ہے، تو انہوں نے بتایا، میں نے مسکرا کر جواب دیا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں نے صرف روٹین کے مطابق
آپ کو بتایا کہ ہمارا جو وضو ہے اس کا یہ انداز ہے، اس میں مسح ہے اور مسح کا انداز یہ ہے. اور دیکھیں ہمارے دین اسلام میں واضح طور پر بتایا گیا کہ جو 5 وقت کا نمازی ہوگا وہ مجنون ہو کر نہیں مرے گا، یعنی وہ پاگل حرکت، پاگل پن کی حالت میں اس کی ڈیتھ نہیں ہوگی. وجہ کیا ہے کہ ہم لوگ جو نماز پڑھتے ہیں تو یہ مسح کرتے ہیں جس سے پاگل پن کا دورہ نہیں پڑتا. اس کے دیکھیں دنیاوی فائدے بھی ہیں، اگلے جان کے تو فائدے اس کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے. ہمارا ایک سجدہ بھی قبول ہو گیا تو کیا پتہ ہمیں اس کا اتنا بڑا انعام ملے جس کے دنیا بھر کی عبادتیں ہمارے کسی کام نہ ہیں، اور ایک سجدے میں اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے. اور سجدہ کوشش کریں جتنا ممکن ہو سکے طویل ہو. سجدے کی حالت میں انسان اپنے اللہ کے انتہائی قریب ہوتا ہے. تو طویل سجدے عقیدت، عجز و انکساری کے ساتھ نماز پنجگانہ ادا کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے ہی الٹیمیٹلی فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. جی بہت ہی خوبصورت طریقے سے ڈیفائن کر رہے تھے نماز کی اہمیت پر جو ہے روشنی ڈال رہے تھے صاحبزادہ سعد اختر. تو بالکل نماز ذہنی بلیدگی اور جسمانی بلیدگی کو جو ہے وہ دور کرتی ہے. ایک کالر موجود ہے لائن پر، ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا، کہاں سے کال کی؟ جی میں سلمان بات کر رہا ہوں مانچسٹر سے. سلمان مانچسٹر سے بات کر رہے ہیں. جی سلمان کیا کہنا چاہیں گے، اپنے متعلق پوچھنا چاہتے ہیں؟ ہاں جی میں اپنے متعلق پوچھنا چاہتا ہوں. سلمان اپنے والد کا نام بتائیے. اورنگزیب. اورنگزیب. اور آپ کی عمر؟ 29. جی سلمان کیا کہنا چاہتے ہیں آپ، کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا سوال نہیں بلکہ میرا یہ منڈے کو جو ہے نا میرا ٹیسٹ ہے ڈرائیونگ کا. جی تو میں چاہتا ہوں کہ میں کیا ہوں جس میں اس سے پاس ہو جائے، یعنی میرا ڈرائیونگ ٹیسٹ کلیئر ہو جائے. کوئی 2-3 دفعہ پہلے بھی میں نے کیا تو وہ کلیئر نہیں ہو سکا، رہ گیا. ٹھیک ہے سلمان صاحب، ابھی آپ کو جواب دیتے ہیں. میں جو تصویر بتاؤں گا اس کو کاغذ پہ لکھ لیں اور باقاعدگی کے ساتھ کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی انشاءاللہ تعالی. جی سلمان ٹی وی کی طرف جو ہے آپ اپنی توجہ مرکوز کیجئے. صاحبزادہ سعد اختر ابھی کچھ ہی دیر میں جو ہے آپ کا بایو ڈیٹا دیکھ کر جو وظیفہ آپ کے لیے مناسب ہوگا آپ کو بتائیں گے، اس کا ورد کیجئے گا، خلوص دل سے دعا کیجئے گا. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی سلمان صاحب آپ ایک تسبیح کیا کریں، یا قادر و یا اللہ، درود شریف پڑھیں 100 مرتبہ یا قادر و یا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہیے. اول آخر درود پاک کے ساتھ 100 مرتبہ یا قادر و یا اللہ. یہ اپنا معمول بنا لیجئے، جب تک آپ کا رزلٹ ٹیسٹ آپ کے حق میں نہیں ہو جاتا یہ پڑھتے رہیے، اور انشاءاللہ اس دفعہ ہو بھی جائے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ پہ بھروسہ یقین کامل کے ساتھ یہ تسبیح کیجئے، یا قادر و یا اللہ، اول آخر درود پاک کے ساتھ. تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اس سلسلے میں کامیابی ملے گی انشاءاللہ تعالی. جی انشاءاللہ. اور ٹائم کی کوئی لیمٹ نہیں ہے، جب چاہے آپ کو ٹائم ملے یہ تسبیح کر لیجئے گا. جی بالکل، آپ جو ہیں اس تسبیح کا ورد کیجئے گا. انشاءاللہ جو ہے آپ کو جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کامیابی حاصل ہو، جس مقصد کو آپ پورا کرنے چاہتے ہیں، ضرور جو ہے آپ کو اس مقصد میں کامیابی ہوگی. صاحبزادہ سعد اختر کی دعا جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے. ناظرین آپ کو پھر سے بتاتے چلیں کہ صاحبزادہ سعد اختر روحانی اسکالر میرے پروگرام میں موجود ہے، جن کی جو ہے وہ پوری ریسرچ ہے قرآن کریم سے متعلق، اور قرآن پاک کا ترجمہ اور تفسیر جو ہے وہ بہتر طریقے سے جو ہے جانتے ہیں. تو اپنے اس علم کی روشنی میں، اپنے اس مطالعے کی روشنی میں آپ کی رہنمائی کر رہے ہیں. آپ اپنے مسئلے مسائل، اپنی تکالیف بتائیں، ان کے قیمتی وقت کا جو ہے آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں. انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیوں کے حل جو ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کو بتائیں گے. تو کال کیجئے، ہمیں اپنی خدمت، اپنی رہنمائی کا موقع دیجئے. صاحبزادہ سعد اختر کچھ میلز ہم ڈسکس کر لی جائیں. جی ضرور، بالکل ان کا بھی حق ہے. جی قرۃ العین ہیں، قرۃ العین، ولد لیاقت علی، لیاقت علی، اور عمر جو ہے وہ ان کی 24 سال ہے. مانچسٹر سے انہوں نے ہمیں میل کی. ان کا کہنا ہے کہ شادی کے لیے جو ہے انہیں کوئی پڑھائی بتا دیں. اچھا، شادی کے متعلقہ قرۃ العین. قرۃ العین بیٹی آپ نے ایک کام کرنا ہے، آپ خود ایک تسبیح کیا کریں، یا سمیع یا وہاب، درود پاک پڑھیے 100 مرتبہ، یا سمیع یا وہاب، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہہ دیجئے. انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے آسانی اور سہولت پیدا ہوگی اس مسئلے کے بارے میں. اور آپ کے گھر میں کوئی اور آپ کا اس معاملے میں ویل وشر ہے تو اسے کہیے کہ وہ عشاء کی نماز کے بعد 150 مرتبہ یا لطیف ہو یا اللہ،
یا لطیف ہو یا اللہ، یہ تسبیح کیا کریں. یعنی کوئی اور کرے وہ 150 مرتبہ یا لطیف ہو یا اللہ عشاء کی نماز کے بعد، اور آپ یا سمیع ہو یا وہاب 100 مرتبہ کسی بھی وقت اول آخر درود پاک کے ساتھ کر لیا کریں. انشاءاللہ تعالی جلد آپ کو خوشخبری ملے گی انشاءاللہ تعالی. جی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری دعا ہے کہ آپ کی شادی جو ہے وہ ایک اچھے گھر میں ہو، جو لوگ آپ کے لیے خوش آئند ثابت ہوں، اور بھی تمام بہنیں اور بیٹیاں جن کی شادی جو ہے وہ نہیں ہو پا رہی، گھر میں جو ہے ابھی تک جو ہے وہ بیٹھی ہوئی ہیں، کہیں رشتہ نہیں ہوا، ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہتر سبب پیدا کرے تمام بہنوں کے لیے، تمام بیٹیوں کے لیے. بہت ہی جو ہے دکھ والی بات ہوتی ہے. کہتے ہیں صاحبزادہ سعد اختر کہتے ہیں اسی کی اپنی بیٹی کی ہتھیلی خشک رہتی ہے جو بوڑھا دھوپ میں دن بھر ہنا تقسیم کرتا ہے. تو بہت سی پریشانیاں ہوتی ہیں، کسی کو غربت کی وجہ سے پریشانی ہوتی ہے، شادی نہیں ہو پا رہی ہوتی. تو ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے دلوں میں رحم پیدا کرے اور دوسروں کے لیے ہمدردی پیدا کرے، تاکہ جو ہے کوئی جو ہے بہن بیٹی جو ہے وہ نہ رہ سکے اور اس کی شادی ہو جائے. جی آمین ثم آمین. ناظرین میلز کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، کالز کا سلسلہ بھی جو ہے وہ جاری رہے گا، ساتھ ہی ساتھ آپ کی رہنمائی بھی کرتے رہیں گے. اور پروگرام کے اختتام میں روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر جو میرے ساتھ موجود ہیں جو ہے ایک قیمتی روحانی ٹپ بھی دیں گے. تو جمعے کی ٹپ جو ہے وہ ان کی بہت قیمتی ہوتی ہے، تو آپ انتظار کیجئے کہ پروگرام کے اختتام میں کب روحانی ٹپ دیں گے اور آپ جو ہے اس سے استفادہ حاصل کر سکیں گے. کالر موجود ہے لائن پر، ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا ہے کہ اس کو نا پاکستان میں میرا بھائی. وعلیکم السلام. جی آپ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں تاکہ آپ کی کنسنٹریشن یہاں جو ہے ٹھیک طرح رہے اور ہم بھی جو ہے ٹھیک طرح آپ کی رہنمائی کر سکیں. جی اپنے بھائی کا نام بتائیے. علی رضا. علی رضا. علی رضا کے والد کا نام؟ سید محمد. فیض محمد. اور علی رضا کی عمر؟ سید محمد. فید محمد. سیف محمد. علی رضا کی عمر؟ اس کے تقریباً ہے 28-27 کے درمیان. اور وہ پاکستان کے کس شہر میں ہوتے ہیں؟ سرائے عالمگیر میں. سرائے عالمگیر. کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ ان کے بارے میں؟ وہ نا ترکی گئے ہوئے اس کو 10 دن ہو گئے ہیں. تو پہلے وہ فون کرتا رہا جہاں جاتا رہے، لیکن اس کے بعد اس کا کوئی رابطہ نہیں ہو رہا. اوہ اچھا ٹھیک ہے. اللہ خیر کرے. بہت ہی کریٹیکل مسئلہ جو ہے آپ نے بتایا ہے. آپ پریشان مت ہو، انشاءاللہ قرآن و سنت کی روشنی میں جو تسبیحات وظائف آپ کو بتائے جائیں گے ان کو پڑھنے سے جو ہے آپ اس پریشانی سے جو ہے نجات پائیں گے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد سے جلد جو ہے آپ کو اس پریشانی سے نجات دلائے. ٹی وی کی طرف اپنی توجہ مرکوز کیجئے. بھائی کے لیے جو وظائف صاحبزادہ سعد اختر آپ کو بتاتے ہیں آپ ان کا ورد کیجئے، اور صاحبزادہ سعد اختر کی دعا ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے. جی ہاں کافی پریشان کن صورتحال آپ نے بیان کی ہے، لیکن میری بیٹی آپ نے توجہ کے ساتھ ایک تسبیح کرنی، آپ خود بھی کریں اور آپ کے باقی گھر والے ہیں وہ بھی کریں. اور تسبیح ہے یا خبیر یا اللہ. درود شریف پڑھیں 100 مرتبہ یا خبیر یا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کے آپ بھی کریں اور باقیوں کو بھی کہیں کہ وہ تسبیح کریں. دعا بھی کریں، میں بھی انشاءاللہ دعا کروں گا، کیونکہ یہ تو بہت پریشانی والی بات ہے کہ رابطہ نہیں ہو رہا. رابطہ ہونا چاہیے اور انشاءاللہ ہو بھی جائے گا انشاءاللہ تعالی. تو یہ تسبیح کریں یا خبیر یا اللہ اول آخر درود پاک کے ساتھ. اور بلکہ میں اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ پروگرام ختم ہونے کے بعد جو نیچے نمبر چل رہے ہیں یہاں کال ضرور کیجیے گا. مزید میں کچھ باتیں جاننا چاہوں گا، وہ کب گئے، کہاں پہنچے، لاسٹ ٹائم کب آپ کی، کہاں سے ان سے رابطہ ہوا، اس طرح کچھ باتیں میں نے اور بھی پوچھنی ہیں. تو اس کے بعد انشاءاللہ مزید اس کا حل بھی نکالیں گے اور انشاءاللہ تعالی بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھیے اور مین وائل جو تسبیح بتائی ہے یہ ابھی شروع کر دیں. یا خبیر یا اللہ، یا خبیر یا اللہ. یہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے. درود پاک پڑھیے 100 مرتبہ یا خبیر یا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہہ دیجئے، انشاءاللہ اچھا رہے گا. جی آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ آپ پر جو ہے اپنی رحمت کے سائے اللہ تعالیٰ نچھاور کرے. جو ہے ہماری دعا ہے کہ اس پریشانی سے جلد از جلد جو ہے آپ کو نجات ملے. باقی جو ہے مصیبتیں پریشانیاں بلا شک یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی
मुसीबतें परेशानियां अल्लाह ताला ही दूर करता है, अल्लाह ताला ही तमाम मसाइल का जो है हल जो है हमें बताता है। लेकिन अल्लाह ताला ने जो है कायनात में इंसान को ही इंसान का वसीला बनाकर भेजा है मदद के लिए, रहनुमाई के लिए। ऐसा ही वसीला रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं, जो अपने इल्म की रोशनी में आपको आपकी हर परेशानी, हर मुसीबत का जो है हल बता रहे हैं और बता रहे हैं कि जिस मंजिल को जो है आप हासिल करना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं, किस रास्तों से गुजर कर जो है आप अपनी उस मंजिल को हासिल कर सकते हैं, आप अपना मकसद में जो है कामयाब हो सकते हैं। बिल्कुल अल्लाह ताला के सफ़ाती नाम में, कलाम में, तस्बीहात में, आयात में जो है बहुत क़ुव्वत होती है, बहुत ताकत होती है। ये शॉर्टकट्स होते हैं अल्लाह ताला से अपनी बात मनवाने के लिए। जब हम इन वज़ाइफ का विर्द करते हैं तो जल्द अल्लाह ताला जो है हमारी दुआ जो है वो कबूल फरमाते हैं। अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है अपने बंदों पर कि अल्लाह ताला ने हर मुसीबत, हर परेशानी का हल जो है वो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बता दिया है। तो यहाँ जो हमारा प्रोग्राम है सिर्फ़ और सिर्फ कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो है आपकी रहनुमाई की जा रही है। टीवी स्क्रीन पर जो आप नंबर देख रहे हैं, इस नंबर पर कॉल करते रब्ता कीजिए। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर जो है आपकी रहनुमाई करेंगे। अभी कुछ देर पहले हमें एक कॉलर ने कॉल की और उन्होंने बताया कि जो है प्रोग्राम के बाद जो है रब्ता हो सकता है। तो आप जो ग्रीन स्ट्रिप पर नंबर देख रहे हैं, इन नंबर्स पर जो है आप प्रोग्राम के बाद रब्ता कर सकते हैं। प्रोग्राम के बाद जो है रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर जो है आपकी जिस जो मसला आप बताना चाहते हैं सगीरा राज में रहते हुए प्रोग्राम में ऑनर जो है आप नहीं डिस्कस कर सकते। प्रोग्राम के बाद जो है आपकी अलहदा से रहनुमाई की जाएगी। साहिबजादा साद अख्तर आपकी भरपूर रहनुमाई करेंगे। तो आप प्रोग्राम के बाद जो है रब्ता कीजिएगा। जी साहिबजादा साद अख्तर, एक कॉल मेल हम डिस्कस जी ज़रूर जी बिल्कुल। मोहम्मद अकबर हैं, मोहम्मद अकबर एवान। मोहम्मद अकबर अवान जी जी। वल्द अब्दुल्ला एवान। अब्दुल्ला अवान। उम्र है इनकी 40 साल। ठीक है। लंदन से इन्होंने हमें मेल की। इनका कहना है कि जो है सेहत इनकी ख़राब रहती है और इन्हें डर है, ख़दशा है कि किसी ने जो है वो कोई अमल तो नहीं किया तो इन्हें कोई पढ़ाई बता दें। मोहम्मद अकबर एवान जो है आपकी परेशानी जो है अल्लाह ताला जो है आपको इससे निजात दिलाए। बाकी सेहत से मुतल्लिक आपने जो मसले मसाइल बताए, इसके लिए जो है आप डॉक्टर या मौलिद से भी मशवरा जारी रखें, और क्योंकि दुआ के साथ साथ दवा की भी ज़रूरत होती है। तो इंशाल्लाह साहिबजादा साद अख्तर कुरान सुन्नत की रोशनी में आपकी रूहानी ट्रीटमेंट जो है वो करते हैं। जो तस्बीहात आपको बताएंगे उनका विर्द कीजिएगा। अल्लाह ताला जो है आपको सेहत अता फरमाए, हमारी दुआ है आपके साथ। जी हाँ, मोहम्मद अकबर साहब बहुत अच्छी बात की है इस बेटी ने कि आप बीमार हैं तो किसी अच्छे डॉक्टर के साथ रब्ता भी कीजिए। आपने जिस खदशे का इजहार किया, ऐसी तो कोई बात नहीं है। जो मालूमात आपने फ़राहम की हैं उसके मुताबिक किसी किस्म के कोई असरात मुझे नज़र नहीं आते। सिर्फ़ आप मेरी इशारा आप समझ चुके होंगे, कुछ आपके अंदर जो ऐसी आदत हैं जो सेहत के लिए नुकसानदेह हैं, उनसे किनारा कशी इख्तियार करें। किसी चीज़ की भी एडिक्शन जो है वो अच्छी बात नहीं होती। पहले तो उससे ख़त्म कीजिए, अपनी ज़िंदगी में उन चीज़ों से छुटकारा हासिल करें, उन चीज़ों से, और अल्लाह ताला का पाक कलाम पढ़ें, कुरान पाक पढ़ें, नमाज़ पढ़ें, अल्लाह के आगे इज्ज़ो इनकिसारी का इजहार करें, अल्लाह से रहमत मांगें, और साथ एक तस्बीह भी आप किया करें, या वलियो या नसीर। दुरूद पाक पढ़ें 100 मरतबा, या वलियो या नसीर, फिर दुरूशी पढ़ें और आमीन कह दीजिए। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए आसानी और सहूलत पैदा होगी। तो मैंने जिस तरफ अशारतन बात की है उसको अब छोड़ दें। ये अच्छी आदत नहीं होती। पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारें, आखिर अल्लाह के पास जाना है, फिर इन्हीं अमाल का हमने जवाबदेह होना है। अच्छी बातें होंगी तो अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते हमें खुश आमदेद कहेंगे। अगर इस तरह की आदत यानी हमारी ही गलतियों की वजह से, क्योंकि कुरान पाक में वाज़ेह तौर पे आया है कि आप पर जो परेशानी आती है वो अल्लाह की तरफ से नहीं होती, बल्कि ये हमारे ही अमाल का नतीजा होती है। तो अगर आप बीमार रहते हैं तो अच्छे डॉक्टर से रजू करें। जो तस्बीह मैंने बताई है ये तस्बीह भी कीजिए, और जिस तरह मैंने इशारा दिया है उस आदत को आप तर्क कर दीजिए। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी अल्लाह ताला की रहमत से। जी अल्लाह ताला जो है आपकी ज़िंदगी में जो है बेहतरी लाए। बाकी साहिबजादा साद अख्तर ने जो आपको मशवरा दिया उस पर जो है आप अमल कीजिए। जो है आपकी दुनियावी ज़िंदगी भी जो है बेहतर होगी और आखिरत की ज़िंदगी भी जो है आपकी बेहतर होगी। हमें जो है अपनी ज़िंदगी में कोशिश यही करनी चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमल करते रहें, किसी की दिल आज़ारी ना करें, और हमेशा हमें जो है इखलाक से जो है दूसरों के साथ जो है हमें पेश आना चाहिए। क्योंकि जब हम किसी की दिल आज़ारी करते हैं तो अल्लाह ताला जो है हमसे नाराज़ होते
ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ کا غصہ اور ناراضگی جو ہے پاتے ہیں. یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جو ہیں دوسروں کے ساتھ اخلاق سے پیش آ کر جو ہے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کر سکیں, کیونکہ ہم جو ہیں اخلاق کی ہی وجہ سے جو ہے ہم جانے چاہتے ہیں. تو ہمیں جو ہے اپنی زندگی میں یہ مثبت عوامل جو ہیں یہ کرتے رہنا چاہیے تاکہ ہماری زندگی جو ہے وہ اچھی گزرے اور ہم جو ہے نیکی کا سامان جو ہے وہ آخرت میں اتنا لے کر جائیں کہ ہمیں جو ہے وہ جنت نصیب ہو سکے. تو یہی کوشش کرنی چاہیے. ناظرین آپ کو پھر سے بتاتے چلوں کہ روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر یہاں موجود ہیں آپ کی رہنمائی کے لیے, آپ کی خدمت کے لیے. کال کریں اور خدمت کا موقع دیں. ایک کالر موجود ہے لائن پر, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا, کہاں سے کال کی؟ میرا نام عائشہ ہے, لیکن مجھے اپنی کزن کے بارے میں معلومات لینی تھی ان کی طرف سے. عائشہ, اپنی کزن کا نام بتائیں. میرے کزن کا نام بشارت ہے, تو وہ یو کے میں ہے. یہی بات ان کی پریشانی ہے کہ ان کو کامیابی ابھی تک نہیں ہو رہی, تو بہت زیادہ اس بارے میں پریشان ہے. تو کافی صحت بھی ان کی کافی خراب رہتی ہے اسی پریشانی کی وجہ سے. بشارت کے والد کا نام بتائیے. والدہ کا, والد کا, والد کا عارف. عارف. اور بشارت کی عمر؟ ان کی تقریباً 29-30 ہوگی. اور کس جگہ, لندن یو کے کس شہر میں ہوتے ہیں؟ بریڈفورڈ. اب سوال کیجئے, پوچھنا کیا چاہتے ہیں؟ بس یہی پوچھنا تھا کہ کافی ساری مطلب آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں, کہ کامیابی نہیں ہے ابھی اس ملک میں, ایسے ہی مطلب وہ رہ رہے ہیں. تو بس یہ پوچھنا تھا کہ کافی اسٹرگل کر رہے ہیں, اسٹرگل ہے ان کی لائف میں, کیا واقعی ان کو یو کے میں مطلب کوئی نظر آ رہی ہے کامیابی یا کہ نہیں؟ بالکل, آپ اللہ کی ذات سے قطعاً مایوس نہ ہو. آپ صرف یہ کیجئے گا, جیسے ہی ہماری کال ختم ہو آپ کی, تو آپ کاغذ پہ جو میں تصویرات بتاؤں وہ لکھ لیجئے گا, جو کہ بشارت صاحب خود کریں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو فائدہ ہوگا. میری باتیں ذرا نوٹ کر لیجئے گا. آپ ٹی وی کی طرف چاہیے تو توجہ سے کاغذ پہ لکھ لیجئے گا. جی عائشہ تھی ہمارے ساتھ لندن سے, انہوں نے کال کی, اپنے کزن سے متعلق جو ہے انہوں نے جانا. تو آپ جو ہے پریشان مت ہوں, اللہ تعالیٰ جو ہے بشارت کو کامیابی دے, جس منزل کو جو ہے وہ اچیو کرنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں بہتر روزگار عطا فرمائے, تمام پریشانی اللہ تعالیٰ ان کی دور کرے. صاحبزادہ سعد اختر جو آپ کو وظائف تسبیحات بتاتے ہیں ان کا ورد کیجیے گا, عمل کیجیے گا. انشاءاللہ جو ہے آپ کا کزن جن پریشانیوں سے گزر رہا ہے اللہ تعالیٰ نجات دلائیں گے. جی ہاں, یہ بڑا اچھا لگتا ہے جو کوئی کسی کی خاطر کال کرتا ہے, تو یہ ایک بہت اچھی بات ہوتی ہے. بہت اچھی مجھے بہت ذاتی طور پر بہت اچھا لگتا ہے جو کسی کے بارے میں پوچھتا ہے. اپنے بارے میں تو سب فکر مند رہتے ہیں. بہرحال بشارت صاحب بل محمد عارف یہ 26 نومبر 2013 سے یہ پریشان ہیں. ایگزیکٹ ڈیٹ بھی اتفاق سے میرے علم میں آ گئی ہے. تو اس کے لیے ان کو چاہیے کہ فضول خرچی اپنی زندگی سے نکالیں. جو کمانا فوراً خرچ کر دینا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. کوئی تھوڑا رینی ڈیز کے لیے کچھ بچا کے رکھنا چاہیے. تو ایک تسبیح ان کو بتائیے وہ خود کریں, وہ خود یہ تسبیح کریں, یا ولیو یا نصیر. یہ تھوڑی دیر پہلے بھی میں نے کسی کو تسبیح بتائی تھی, اور یہ بشارت صاحب سے کہنا ہے کہ یہ لائف ٹائم تسبیح کرنی ہے, یا ولیو یا نصیر. یعنی درود شریف پڑھیں 100 مرتبہ, یا ولیو یا نصیر, پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہیں. آپ نے سوال میں یہ بھی پوچھا کہ کیا ان کے لیے فائدہ مند ہے, تو یہ تو علم اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے, لیکن یہ جو تسبیحات ہیں یہ کافی کچھ تبدیل کر دیں گی. ہر چیز آپ کے حق میں, یعنی بشارت صاحب کے حق میں کر دیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور ساتھ یہ بھی میں اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ پروگرام جب جیسے ہی ختم ہو تو نمبر آپ ابھی جیسے آپ نے تسبیح نوٹ کیے, یہ ٹیلی فون نمبر جو میرے نام کے ساتھ ہے یہ بھی نوٹ کر لیجئے, اور پروگرام کے بعد میرے ساتھ رابطہ بھی کیجیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ مند رہے گا آپ بشارت صاحب کے لیے. بلکہ کوئی بھی کال کرنا چاہے تو یہ نمبر پہ پروگرام ختم ہونے کے بعد رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ کافی کچھ بہتری آ جائے گی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے. تو بشارت صاحب سے کہیے کہ یا ولی ہو یا نصیر کی تسبیح اپنا معمول بنا لیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی پیدا ہوگی, کامیابیاں بھی نصیب ہوں گی. بس جو چیزوں کا اشارہ دیا ہے کہ فضول خرچی ختم کریں, اور دوسروں کے کام آنا اچھی بات ہے, لیکن اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کر دوسروں کے لیے کام آنا یہ کوئی اتنی بھی اچھی بات نہیں ہے. کچھ اپنے لیے بھی سیو کر کے رکھنا چاہیے. بہت شکریہ. اور ان سے کہا کریں بولا بھی تھوڑا کریں, یہ بولتے بھی بہت زیادہ پھر ان کے لیے پریشانیاں بن جاتی ہیں. جی اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی آسان کرے, راستے
जो है अल्लाह ताला आपके आसान बनाए। हमारी दुआ है आपके साथ। प्रोग्राम के बाद भी जो है आप रब्ता कीजिएगा मज़ीद रहनुमाई के लिए। साहिबजादा साद अख्तर की जो रहनुमाई है, जो खिदमत है, 24 घंटे जो है आपके लिए मौजूद होगी। तो आप परेशान मत हो, मायूस मत हो। और भी हमारे जो नाज़रीन जो प्रोग्राम में अपना मसला जो है हमारे साथ ऑनलाइन डिस्कस नहीं कर सकते, अपनी फैमिली का नाम जो है वो राज में रखना चाहते हैं, और हमें भी बाज़ औक़ात ये ज़रूरत महसूस होती है कि कुछ जो आप हमें अपने मसाइल बताते हैं उनका जो है हल जो है हम प्रोग्राम में ऑनर जो है आपको कुछ नहीं बता सकते, क्योंकि कुछ सवालों के जवाब जो है प्रोग्राम के बाद जो है हम दे सकते हैं। तो इस वजह से मज़ीद रहनुमाई के लिए, मुकम्मल रहनुमाई के लिए आप प्रोग्राम के बाद भी रब्ता किया करें। एक और कॉलर मौजूद है लाइन पर, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका, कहाँ से कॉल की? मैं इरम बोल रही हूँ जर्मनी से। इरम जर्मनी से बात कर रही हैं। हाँ जी, मेरा बेटा है तकरीबन 9 साल का। नाम बताइए बेटे का। बेटे का नाम बताइए। नाम तलहा जमील है। तलहा। तलहा, ठीक है। और वालिद का नाम? अरशद जमील। असद? अरशद जमील। अरशद जमील वालिद का नाम, ठीक है। और तलहा की उम्र? तलहा की उम्र है 9 साल। 9 साल, ठीक है जी। क्या पूछना चाहती हैं? मसला कि इसकी समझ नहीं आती, बहुत उसके चेकअप करवाए हैं, वो कहते हैं इधर ठीक हो जाएगा, लेकिन उसका बड़ा मसला कि नहीं वो समझता नहीं बात को। नहीं, क्या ज़हनी तौर पे ठीक है और बात को जानबूझ के आपकी बात नहीं मानता, जिद्दी है क्या? मानता भी नहीं है, बात कुछ करें आगे से जवाब कुछ देता है, उसकी ये जिद बहुत करता है ना। अच्छा, अगर मैं कोई तस्वीर समझ नहीं आती कोई भी कि बहुत उसके लिए कुछ किया है, डॉक्टर कहते हैं ठीक हो जाएगा, ऐसा ठीक हो जाएगा। अच्छा, अगर कोई तस्वीर बताऊं तो वो खुद कर लेगा कि नहीं? नहीं वो नहीं कर सकता। नहीं करेगा। अच्छा किया आपने। बातें करता है, इधर की जुबान भी बोलता है, जैसे उर्दू भी बोलता है, लेकिन आप उससे कोई सवाल करेंगे ना तो उसका जवाब नहीं ठीक तरह देगा। ठीक है, इसके लिए हम बहुत ज्यादा परेशान हैं। आप मुझे बताएं, मैं करूंगी, उसके वाले सब करेंगे। ठीक है, आप टीवी की तरफ चलिए और जो मैं बताऊंगा वो कागज़ पे नोट कर लीजिए, मेरी बातों पे अमल कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके बेटे के हक में बहुत बेहतर हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। जी, अब आप टीवी की तरफ चलिए और कागज़ पेंसिल पे बातें नोट कर लीजिए। जी बिल्कुल। जो है साहिबजादा साद अख्तर जो है आपकी रहनुमाई करते हैं। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला ताबेदार फरमान बरदार बनाए आपके बेटे को। जिन आदतों की वजह से आप परेशान हैं उसकी आदतें वो दूर हो जाएं, आपको इस परेशानी से निजात मिले। हमारी दुआ है आपके साथ। जी मैं इरम बेटी, आपने तवज्जो से बात सुननी है कि आप जब भी बेटा आपके सामने आए 7 मरतबा आप पढ़ें, उसके ऊपर पढ़ना है आपने, या बासेतो या मुनिम। बासेतो का तो आपको उर्दू में लिख लेंगी, मुनिम भी कोई मुश्किल नहीं है, मीम नून ऐन मीम, या बासेतो या मुनिम, ये 7 मरतबा आप अपने बेटे पे पढ़िएगा और अब आपकी बात आहिस्ता आहिस्ता मानना शुरू हो जाएगा। बाकी यकीन कीजिए, मैं आप ही के फ़ायदे और आप ही की बेहतरी के लिए कह रहा हूँ कि प्रोग्राम का टाइम जैसे ही ख़त्म होने के 10 मिनट के बाद जो नंबर चल रहे हैं यहाँ पे ज़रूर रब्ता कीजिएगा। 9 साल के बच्चे की अगर कोई ऐसी आदत हैं तो अभी से उसका ख़त्म होना ज़रूरी है और अच्छी आदत डेवलप होना ज़रूरी है। तो उसके लिए मैं भी चाहता हूँ कि हम मुसलमानों की आने वाली जनरेशन अच्छी हो, फ़ायदेमंद हो और वालिदैन के दुख कम हों। तो बहुत बेहतर होगा कि आप प्रोग्राम के बाद जो नीचे दिए नंबर हैं वहाँ मुझसे ज़रूर रब्ता कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला मज़ीद फ़ायदा होगा। मैं कुछ और आपको अमल बताऊंगा जो कि ज़ाहिर काफ़ी तवील है, जो कि इस वक्त मुख्तसर से प्रोग्राम टाइम में नहीं बताया जा सकता। तो प्रोग्राम के बाद ज़रूर रब्ता कीजिएगा। और या बासेतो या मुनिम सिर्फ 7 मरतबा, या बासेतो या मुनिम 1 बना, या बासेतो या मुनिम 2 दफ़ा, इस तरह 7 मरतबा उस पर पढ़ दिया करें। फिर थोड़ी देर के बाद या बासेतो या मुनिम पढ़ दिया करें। फिर तीसरी दफ़ा जब भी बार बार आया पढ़ती रहा करें। इंशाअल्लाह ताला वो आपकी बात मानेगा। और मज़ीद मालूमात के लिए आप प्रोग्राम के बाद जो है वो नंबर सामने स्क्रीन पे है, वहाँ नोट कर लें और वहाँ रब्ता कीजिएगा। इंशाअल्लाह काफ़ी कुछ बेहतर हो जाएगा अल्लाह ताला की रहमत से। जी बिल्कुल, अल्लाह ताला जो है आप पर अपनी रहमत के साए जो है अल्लाह ताला निछावर करे। प्रोग्राम के बाद जो है मज़ीद रहनुमाई के लिए रब्ता कीजिएगा। नाज़रीन, अगर आपको भी कुछ इस किस्म का मसला है, आप भी औलाद की वजह से, औलाद की कुछ आदात की वजह से जो है आप परेशान रहते हैं, औलाद फरमान बरदार नहीं है, औलाद ताबेदार नहीं है,
تو جس طرح جو ہے اس بہنا کی جو ہے رہنمائی کی گئی، وظائف بتائے گئے، تسبیحات بتائی گئی، اور انشاءاللہ جو ہے ان کی اس پریشانی سے جو ہے نجات ملے گی۔ بہت سے لوگ صاحبزادہ سعد اختر کی دعا سے بتائے ہوئے وظائف سے فیض یاب ہوئے ہیں، تو اگر آپ جو ہے کال کر کے اپنا مسئلہ پریشانی بتائیں گے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی پریشانیوں سے نجات دلائے گا، کیونکہ ہم قرآن و سنت ہی کی روشنی میں رہنمائی کرتے ہیں اور تسبیحات اور وظائف اور آیات جو ہیں آپ کو بتاتے ہیں، تو اس طرح رہنمائی کی جاتی ہے آپ کی، اور اللہ تعالیٰ ضرور پریشانیوں سے نجات دلاتے ہیں۔ تو ٹی وی اسکرین پر جو آپ نمبر دیکھ رہے ہیں، اس نمبر کو دیکھتے ہوئے کال کریں۔ جب آپ کال کریں گے تو آپ کا رابطہ ہوگا روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر سے، جو اپنے علم کی روشنی میں، قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کو آپ کے ہر مسئلے کا جو ہے آپ کو حل بتائیں گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہی تمام مشکلات کو حل کرتا ہے، لیکن کچھ وسیلے ہوتے ہیں کہ جس کی مدد سے ہمیں جو ہے رہنمائی ملتی ہے، ہمیں راستے ملتے ہیں کہ کس طرح منزل تک جایا جائے، کن راستوں سے گزر کر جایا جائے، اور مقاصد کو جو ہے کیسے حاصل کیا جائے۔ تو شارٹ کٹس بتاتے ہیں روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر۔ شارٹ کٹس جو ہیں وظائف اور تسبیحات کی صورت میں بتائے جاتے ہیں، جن شارٹ کٹس کی مدد سے ہم اللہ تعالیٰ سے جلدی اپنی بات منوا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری دعا انشاءاللہ قبول فرمائیں گے۔ کال کیجئے، ہمیں اپنی خدمت، اپنی رہنمائی کا موقع دیجیے۔ جی ایک اور میل ہم ڈسکس کر لیں۔ جی ضرور۔ ارم زوجہ ہیں۔ ارم اچھا اتفاق دو، ایک کال بھی ارم اور ای میل بھی ارم۔ اچھا ان کے ہسبینڈ کا کیا نام ہے؟ زوجہ شفقت راجہ۔ شفقت راجہ۔ عمر ہے ان کی 30 سال، ٹھیک ہے، اور شفقت راجہ کی عمر 38 سال انہوں نے وہ بھی بتا دی ہے اپنے ہسبینڈ کی عمر، ٹھیک ہے، اور انہوں نے نوٹنگم سے جو ہے ہمیں میل کی ہے، اور بہت پریشان ہیں، اولاد جو ہے وہ نہیں ہے، اور کہہ رہی ہیں کہ کوئی پڑھائی بتا دے۔ ارم ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جس آپ پریشانی سے، کرب سے جو ہے آپ گزر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے نجات دلائے۔ اچھے ڈاکٹر سے بھی جو ہے آپ علاج کروائیں، رابطے میں رہیے، اور انشاءاللہ جس طرح صاحبزادہ سعد اختر آپ کی روحانی ٹریٹمنٹ کریں گے، آپ کو وظائف بتائیں گے، ان کو پڑھنے سے ضرور اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کی اس پریشانی سے جو ہے آپ کو نجات دلائیں گے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ اولاد نرینہ ہو یا کوئی بھی ہو، اولاد اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے، یہ میری بھی دعا ہے، اس پر بیٹی کی بھی دعا ہے۔ ہم سب لوگ جو پروگرام دیکھ رہے ہیں، جو ہمارا پروگرام، میری ان سے بھی یہ خواہش ہے کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کے آگے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ارم بیٹی کو اچھی بہت جلد اولاد عطا فرمائے۔ تو آپ ارم بیٹی ایک تسبیح کیا کریں، یا مصور یا اللہ، درود پاک پڑھیں 100 مرتبہ، یا مصور یا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہہ دیجئے۔ یعنی کہ یا مصور یا اللہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے اول آخر درود پاک کے ساتھ، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ کو یہ خوشخبری جلد ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور جیسا کہ اس پر بیٹی نے بتایا کہ آپ اچھے ڈاکٹر فزیشین سے بھی رابطے میں رہیے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوں گے۔ آپ جو تسبیحات شروع کریں گے تو اس سے اس علاج میں آپ کو برکت ملے گی، اور برکت شامل ہو جائے گی، خیر و برکت ہوگی، اور آپ کو کامیابی بھی ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ بعض لوگ ہوتے ہیں جنہیں ہم اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتے ہیں کہ پروگرام کے بعد رابطہ کریں، تو وہ ضرور کیا کریں، اس میں انہی کا ہی بھلا ہوتا ہے۔ جیسے یہ آپ ارم بیٹی ہے، اس کو ہم نہیں کہہ رہے کہ رابطہ کریں، اس لیے کہ ان کا تسبیح ہی کر لینا کافی ہے۔ یہ تسبیح کریں، دعا کریں، یا مصور یا اللہ کی، تو یہ تسبیح کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کو فائدہ ہوگا۔ لیکن جن کو کہا جاتا ہے کوئی وجہ ہی ہوتی ہے، تو ہم انہیں کہتے ہیں کہ آپ پروگرام کے بعد کال کیا کریں، کیونکہ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے لیے معلومات ناکافی ہوتی ہیں، تو مجبوراً ہم انہیں کہتے ہیں کہ ہمیں کال کر لیا کریں۔ جی میرے ذہن میں تیری فکر ہو، میری سانس میں تیرا ذکر ہو، تیرا خوف میری نجات ہو، باقی خوف دل سے نکال دے۔ ناظرین پروگرام کا وقت جو ہے یہاں ختم ہوا چاہتا ہے، جو ناظرین ہمیں پروگرام میں ہمارے سے رابطہ نہیں کر سکے، پروگرام کے بعد جو ہے آپ رابطہ کر لیجئے گا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر ہمیں بہت قیمتی ٹپ دیتے ہیں، تو آپ بھی جو ہے انتظار کر رہے ہوں گے ان کی آج کی روحانی ٹپ، قیمتی ٹپ کا، تو لیتے ہیں ان سے آج کی روحانی قیمتی ٹپ۔ جی ہاں، سب سننے والے جانتے ہیں کہ یہ روحانی ٹپ ہوتی ہے، یہ ہر کوئی کر سکتا ہے، یہ فیض عام ہوتا ہے، یہ آپ نے خود بھی کرنی ہے اور دوسروں کو بھی بتانی ہوتی ہے۔
یہ بتانے کی ضرورت اس لیے محسوس ہوئی کہ اکثر جو ہم میرے پرائیویٹ نمبر پہ جو کالز آتی ہیں اور جو لائیو کالز آتی ہیں، اس میں ایک چیز کو بہت زیادہ میں نے محسوس کیا کہ گھروں میں لڑائی جھگڑے کافی رہتے ہیں، بلا وجہ لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. تو ان کو خاتمے کے لیے ایک تسبیح ہے، وہ آپ اپنا معمول بنا لیجئے، بلکہ آپ لکھ لیجئے اور دوسروں کو بھی بتائیے گا. وہ تسبیح ہے یا رؤوف یا اللہ، یا رؤوف یا اللہ. درود شریف پڑھیں 100 مرتبہ یا رؤوف یا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہہ دیجئے. دیکھیں 2 سے 3 منٹ لگیں گے اس تسبیح کو کرنے میں، اور یہ خود بھی کریں، دوسروں کو بھی بتائیں. جہاں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے وہاں ضرور بتائیں، جہاں نہیں ہوتا وہاں بھی ان کو بتا دیں، تاکہ خدا نخواستہ کوئی ایسا امکان پیدا ہو تو وہ بھی اسی وقت لڑائی جھگڑا ختم ہو جائے. تو سب کچھ ممکن ہے. اللہ تعالیٰ کے ہاں ناممکن کا لفظ کہیں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر مسئلے کا حل رکھ چھوڑا ہے. آپ کی کالز، آپ کی پریشانی کو دیکھتے ہوئے یہ تصویر بتانا ضروری محسوس ہوا. تو اس قیمتی روحانی ٹپ کو اس پہ عمل بھی کیجئے اور دوسروں کو بھی بتاتے رہیے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بڑے اچھے نتائج فوری طور پہ آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بہت ہی قیمتی روحانی ٹپ سے نوازا روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر نے. نہ جانے کون دعاؤں میں یاد رکھتا ہے، میں ڈوبتا ہوں تو سمندر اچھال دیتا ہے. ہمیں اپنی دعاؤں میں جو ہے آپ یاد رکھیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.